अस्सलाम वालेकुम। जियो न्यूज के साथ मैं हूं सना मिर्जा। सबसे पहले जियो हेडलाइंस। सवात ऑपरेशन में मजीद 47 शिदत पसंदों को हलाक कर दिया गया। DGISPR के मुताबिक ऑपरेशन में अब तक 23 गैर मुल्की अस्करियत पसंद भी मारे जा चुके हैं, जबकि शांगला से फाजाखेला तक इलाका क्लियर करा लिया गया है। पेशावर के इलाके कचकाल में बम धमाके से जाँ बहक होने वालों की तादाद 12 हो गई, जबकि गोरा बाजार में होने वाले धमाके में एक बच्ची जाँ बहक हो गई है। ओगरा ने वजारत तेल और गैस को गैस की कीमत 8 से 10% कम करने की सिफारिश कर दी। भारतीय इंतखाबात के गैर सरकारी नताइज के मुताबिक कांग्रेस पार्टी को फैसला कुन बरतरी हासिल हो गई है। सदर आसिफ अली जरदारी ने सोनिया गांधी और मनमोहन सिंह को टेलीफोन करके कामयाबी पर मुबारकबाद दी। इसराइल के वजीर दिफा ने कहा है कि इसराइली वजीर आज़म दौरा अमरीका में फलस्तीनी रियासत की तौसीक कर सकते हैं। और IPL के मैच में कोलकाता नाइट राइडर्स ने दक्कन चार्जर्स को फतह के लिए 161 रन का हदफ दे दिया। मेरे लिए सिर्फ वर्ल्ड्स नंबर 1 वीट हेयर रिमूवल क्रीम अब हर स्किन टाइप के लिए नई वीट खास इंग्रेडिएंट्स के साथ नॉर्मल, ड्राई और सेंसिटिव स्किन के लिए जो दे स्मूथनेस लाइक नेवर बिफोर। नई दिलकश खुशबुओं के साथ खूबसूरती और कॉन्फिडेंस सिर्फ वीट स्मूथ स्किन के साथ। वीट, खूबसूरती का एहसास। साथ रहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। इनकलाब ईरान के कुछ ही दिन बाद 4 नवंबर 1979 अलग सुबह 6:30 बजे 300 से 500 के दरमियान तादाद में ईरानी तलबा ने तेहरान में मौजूद अमरीकी सफारत खाने पे धावा बोल दिया और वहां मौजूद अमले को यरगमाल बनाते हुए ये मुतालबा किया कि मुल्क से फरार हुए रजा शाह पहलवी को वापस लाके वतन में उन पर मुकदमा और फिर सजाए मौत दी जाए। यह भी मुतालबा किया गया कि अमरीकी हुकूमत ईरानी सियासत में मुदाखलत और कई साल पहले CIA की मदद से मुसद्दिक की हुकूमत का तख्ता उल्टे जाने की जिम्मेदारी कबूल करके उस पर माफी तलब करे। चंद घंटों बाद रेडियो तेहरान पे आयतुल्लाह खुमैनी ने अपने खिताब में तलबा के इस इकदाम को दूसरा इनकलाब करार देते हुए तेहरान के अमरीकी सफारत खाने को वहां जासूसी का एक अड्डा करार दिया और अगले चंद रोज के दौरान सफारत खाने का वो अमला भी जो इस दौरान फरार होने में कामयाब हो गया था उसे भी इधर उधर से दबोच के वापस सफारत खाने में दीगर मखवियों के साथ पहुंचा दिया गया और फिर उनकी आंखों पे पट्टियां बांध के उन्हें जरा अबलाग के सामने लाया गया। उसके बाद अमरीकी सदर जिमी कार्टर शदीद तनकीद की जद में आ गया, जो किसी जारहाना हिकमत अमली के बजाय अगवाकारों से इंसानी बुनियादों पे रिहाई की अपीलें करने में अब तक मसरूफ थे। अमरीका में $8 अरब के ईरानी असासे मुंजमद करने और वहां से तेल की तरसील पर मुकम्मल पाबंदी के बावजूद तेहरान में अमरीकी सफारत खाने पे कब्जा तूल पकड़ता गया। दिन, हफ्ते और फिर महीने गुजर गए और उसके बाद शदीद दबाव में आते अमरीकी सदर जिमी कार्टर ने 24 अप्रैल 1980 की सपहर अपने सफारतकारों को एक भरपूर कमांडो ऑपरेशन के जरिए रिहा करवाने के लिए
آپریشن ایگل کلا کی منظوری دی۔ بحر ہند میں موجود امریکی بحری بیڑے یو ایس ایس نیمٹس سے پرواز کرتے C-130 ہرکولس ٹرانسپورٹ اور MC-130E لڑاکا طیاروں پہ سوار امریکن کمانڈوز کی ڈیلٹا فورس نے کارروائی کے پہلے مرحلے پہ ایران کے اندر انتہائی خاموشی سے تباس کے علاقے میں اترنا تھا، جسے ڈیزرٹ 1 کا نام دیا گیا تھا، اور پھر خود کو ایرانی ریڈار سے محفوظ رکھتے ہوئے بہت نچلی پرواز کرتے ہوئے تہران کے نزدیک اسی رات ایک اور جگہ پہ اترنا تھا ہیلی کاپٹر سے، جسے ڈیزرٹ 2 کا نام دیا گیا تھا، اور پھر اپنے ہیلی کاپٹرز کو وہاں چھپانے کے بعد سفارت خانے سے مغوی اہلکاروں کو چھڑا کے پھر واپس اس جگہ یعنی ڈیزرٹ 2 میں چھپے ہوئے ہیلی کاپٹر تک لانا تھا، اور پھر انہیں سوار کروا کے تیزی سے نزدیک موجود ایک فٹ بال اسٹیڈیم تک پہنچنا تھا، اور پھر وہاں سے انہیں تہران کے نزدیک اس منظریہ ہوائی اڈے تک لے جایا جانا تھا جہاں اس دوران امریکن رینجرز فورس قبضے کو تیار کھڑی تھی۔ اور پھر C-141 ٹرانسپورٹ طیاروں میں مغوی اہلکار اور کمانڈوز ان سب کو AC-130 گن شپ امریکن طیاروں کی نگرانی میں ایرانی حدود سے باہر لے جایا جاتا۔ یہ آپریشن تھا۔ آپریشن کی انتہائی باریکی سے مکمل تیاری کی گئی، اور تہران میں CIA کے سفارت خانے کے ایک باورچی سے لمحہ بلمحہ اندر کی صورتحال پہ مکمل رابطے تھے، لیکن عین موقع پہ ایک تیز آندھی، اس کے نتیجے میں بپا ہوئے ریت کے طوفان کے باعث ایک ہیلی کاپٹر اپنی مقررہ جگہ اترنے کے بجائے واپس بحر ہند میں موجود امریکی بحری بیڑے پہ لوٹ گیا۔ دوسرے میں اس قدر خرابی پیدا ہوئی کہ اسے ایرانی صحرا میں چھوڑ کے کمانڈوز کو دوسرے طیارے میں سوار ہونا پڑا۔ ڈیلٹا فورس کے کمانڈر نے موقع پہ اچانک فیصلہ کیا کہ آپریشن کو فوری طور پہ روک دیا جائے تاکہ کمانڈوز کی جان بچائی جا سکے، لیکن اسی بوکھلاہٹ میں ایک ہیلی کاپٹر دوسرے پاس کھڑے C-130 طیارے سے جا ٹکرایا۔ 8 امریکی فوجی موقع پہ ہلاک ہو گئے اور کئی شدید زخمی۔ ایرانی رہنما آیت اللہ خمینی کے مطابق یہ ایک غیبی مدد، جبکہ شرمسار امریکی صدر جمی کارٹر نے اگلے روز دنیا کے سامنے آ کے اس آپریشن کی ناکامی بیان کی۔ Late yesterday, I canceled a carefully planned operation which was underway in Iran to position our rescue team for a later withdrawal of American hostages who've been held captive there since November 4th. Equipment failure in the rescue helicopters made it necessary to end the mission. As our team was withdrawing after my order to do so, 2 of our American aircraft collided on the ground following a refueling operation in a remote desert location in Iran. یہ امریکہ میں صدارتی الیکشنز کا دور تھا۔ ڈیموکریٹک جمی کارٹر دوسری مدت کے لیے صدارتی انتخابات میں ریپبلکن امیدوار رونلڈ ریگن کے مد مقابل تھے۔ ایران میں ایک بدتر سفارتی بحران اور ایک ذلت آمیز ناکام عسکری آپریشن کے نتیجے میں جمی کارٹر کو امریکی عوام نے بری طرح مسترد کر دیا، اور ایک انتہائی حیران کن بات یہ ہوئی کہ نئے صدر ریگن کے حلف اٹھانے کے ٹھیک 20 منٹ بعد ایرانی حکومت نے 444 دن اپنے قبضے میں رکھے گئے امریکی مغوی سفارتکاروں کو رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ اور پھر 11 سال کے بعد نیو یارک ٹائمز کے ایک اداریے کے بعد امریکہ کے دونوں ایوانوں میں اس انکشاف پہ تحقیقات شروع کی گئی 11 سال بعد، کہ خود اس وقت کے صدارتی امیدوار رونلڈ ریگن نے ایرانی حکومت سے خفیہ رابطوں کے دوران یہ درخواست کی تھی کہ مغوی سفارتکاروں کو ان کے صدارتی انتخابات میں جیت جانے تک رہا نہ کیا جائے، اور اس کے بدلے نہ صرف امریکہ میں ایرانی منجمد اثاثوں پر سے پابندی ختم کر دی جائے گی، بلکہ اسے اسلحے کی ترسیل بھی خاموشی سے شروع ہو جائے گی۔ امریکی سیاست میں اس انتہائی متنازع موضوع کو اکتوبر سرپرائز کہتے ہیں، اور بڑی طویل بحث ہوئی، کئی کتابیں